हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल इन्नमा अश्कू बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह व अअलमु मिनल्लाहि मा ला तअलमून। या बनिय्य इज़हबू फ़तहस्ससू मिन यूसुफ़ व अख़ीहि व ला तयअसू मिन रौहिल्लाह इन्नहु ला ययअसु मिन रौहिल्लाहि इल्लल क़ौमुल काफ़िरून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये कुरान पाक की वो बेहतरीन दुआ है, अगर कोई आदमी हद दर्जे परेशान, गमगीन और मसाइब व आलाम में उलझा हुआ हो और इस दुआ को अगर पढ़ ले तो अल्लाह ताला उसकी परेशानी को दूर फरमा देते हैं। और ख़ास तौर पे जिनकी शादी नहीं होती या शादी की बात चल के टूट जाती है, कोई मर्द औरत है, या अपनी मर्ज़ी के मुताबिक जहाँ उनकी ख्वाहिश है, पसंद है, और वहाँ शादी की बात नहीं हो पाती और बीच में मसाइल और रुकावटें आती हैं, तो इस अमल को करने से वो रुकावट भी टूट जाएगी और अल्लाह ताला असबाब भी पैदा फरमा देंगे। ये बहुत ही पुरतासीर अल्फाज हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अल्फाज हैं, और याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पहले भी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब खोए और छोटे 7 साल के बच्चे थे और कुर्ता लेकर भाई आए, तो आपने उस वक़्त भी फसब्रुन जमील कहा, और उसके बाद जो है आप 40 साल तक उनके फिराक में रोते रहे, दुआएं करते रहे, आहुजारी करते रहे। फिर जब दूसरा बेटा भी खो गया तो फिर आपको और ज़्यादा कलक कि बिन्यामीन भी हाथ से चला गया, और ये दोनों भाइयों से आप प्यार मोहब्बत हद दर्जे ज़्यादा करते थे। जब ये दोनों का जुदाई का गम और परेशानी आप पर हद दर्जे पड़ी तो आपने उस वक़्त ये दुआ की। अल्फाज ऐसे पुरतासीर थे कि अल्लाह ताला ने इसकी बरकत से आपको खाली बिन्यामीन नहीं बल्कि यूसुफ अलैहिस्सलाम भी वापस लौटा दिए और मुलाकात करा दी। मकसूद हासिल हो गया, महबूब हासिल हो गया, और आपको जो है जो आपकी ख्वाहिश थी अल्लाह ने वो पूरी फरमा दी। अब आप देखिए एक दुआ के अंदर कितनी अल्लाह ने फ़यूज़ात और बरक़ात रखी हैं, और ये वो अल्फाज हैं दुआ के जो सैयदा कायनात सैयदा आयशा ताहिरा मुतहरा सिद्दीक़ा बिनते सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा ने जब आप पे तोहमत और इल्ज़ाम लगा था तो आपने इन अल्फाज के साथ अपनी तमाम रवादात को, अपनी टेंशन को अल्लाह की अदालत में पेश कर दिया था। इस दुआ के पढ़ने के बाद अल्लाह ने उनके लिए भी पाकी का और उनकी गवाही का कुरान पाक की शक्ल में नुज़ूल फरमाया। तो ये अल्फाज इतने ताकतवर हैं कि जब आप देखिए कि पहले बेटे आए अपने वालिद के पास और कहने लगे, अब्बा जान ये आपकी हालत क्या हो गई है रो रो के, और आप अभी तक यूसुफ को नहीं भूले, और वो 40 साल पुरानी बात आपको अभी भी याद है, पता नहीं वो जिंदा होंगे भी या नहीं होंगे। तो उस वक़्त जो है बेटों ने आपसे ये कहा कि देखिए आप अपने आप को बीमार कर रहे हैं और आप कहीं फौत ही ना हो जाएं, आप हमसे जुदा ही ना हो जाएं, हमें डर है आप पर कि आप अपनी हालत देखिए कि बीमारी भी आपको बढ़ चुकी है, आंखें बेनूर हो गई थी, मोतिया उतर आया था, वह भी यज़्ज़त आईनाहु, सारा अल्लाह ने जिक्र किया। तो फरमाया उस वक़्त जब बेटों ने आके ये बात की तो याकूब अलैहिस्सलाम ने दिल में सोचा होगा कि तुम ही ने तो यूसुफ को पहले मुझसे जुदा किया और अब दूसरे भाई को भी ले गए, उसको भी जुदा कर दिया, लेकिन आपने शिकवा नहीं किया। ये जो शिकवे करने की आदत होती है मर्दों की, औरतों की, ये अल्लाह को पसंद नहीं है। अब नबी हमें बता रहे हैं, बेटे सामने खड़े हैं जिन्होंने गलती की, अभी जरा सी कोई गलती कर दे तो हम उसे कई सालों तक दोहराते रहते हैं, तुमने ये किया था, ये किया था। आपने दोहराया नहीं, आपने एकदम बेटों से रुख फेरा और अल्लाह की तरफ हाथ उठाकर कहा, क्या जुमला कहा, क़ाल इन्नमा अश्कू बस्सी व हुज़्नी इलल्लाह, का बस मैं अपनी शिकायत इस्तराब की
जो मैं हर वक्त टेंशन में रहता हूँ, बेचैन रहता हूँ, बस्सी कि मुझे सुकून ही नहीं है। लेटते हैं तो उठ के बैठ जाते हैं। बात कैफियत होती है इंसान को ऐसे, जब बहुत टेंशन होती है, परेशानी होती है। और ख़ास तौर पे मैंने कहा ना कि जो लोग प्यार मोहब्बत की शादी के लिए बेकरार होते हैं तो उनकी बेचैनी तो देखने वाली होती है। तो आपको तो शायद तजुर्बा हुआ होगा। अब आप जो है, क्योंकि वो फिर ना लेट पाते हैं, या वो भी कैफियत हो, या फिर किसी का कोई खो जाए, या किसी को कोई अजियत तकलीफ उसको हद दर्जे परेशान कर दिया जाए, तो ना वो लेट पाता है ना बैठ पाता है। अब उसको यही कैफियत आपकी थी, आपने ऐसे अल्फाज में वो कैफियत अल्लाह की अदालत में पेश की, और यही सैयदा कायनात भी फरमा रही थी जब उनके साथ वो वाक़या पेश आया था। क्या फरमाया? इन्नमा अश्कू, मैं अपनी शिकायत किसके सामने करनी चाहिए? शिकायत अल्लाह के सामने। अब देखिए ना, बता दी, बस्सी व हुज़्नी, मैं अपना हुज़्न अंदर का, बस्सी ये इस्तराब, ये दोनों कैफियत जो है इसकी शिकायत में करता हूँ इलल्लाह, सिर्फ अल्लाह की तरफ बस। और व अअलमु मिनल्लाहि मा ला तालमून, वो अल्लाह वो सब जानता है जो कोई भी नहीं जानता, तुम भी नहीं जानते। यूं कहा तालमून, नबी कह रहा है, नबी का अकीदा क्या है? अल्लाह वो जानता है जो कोई भी, ये नबियों का अकीदा है। अगर लोग अपना अकीदा तब्दील कर लेते हैं, शिर्क उसमें ले आते हैं, ओ जी नबी तो सारा कुछ जानते हैं, फिर अज़ली के बारे में भी कह देंगे, फिर वलियों के बारे में भी कह देंगे। तो ये अकीदा कुरान का है, नबी इब्ने नबी इब्ने नबी, और फिर नबी का वालिद, 4 निस्बतें यकूब अलैहिस्सलाम की हैं। तो आप क्या कह रहे हैं कि मेरे बेटो तुम भी नबी की औलाद हो, तुम भी नबी के भाई हो, तुम भी नबी के पोते हो, तुम भी नबी के पड़पोते हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के। याद रखो, अल्लाह वो जानता है जो तुम और मैं भी नहीं जानता। ये मुसलमान का मुसल्लम अकीदा होना चाहिए। तो ये पहले तो, अच्छा, परेशानी में भी अकीदा नहीं छोड़ा। ये नहीं है कि परेशानी आ गई तो अपना अकीदा ही चेंज कर ले और जाके किसी जो है ना, आप अपने वालिद की कब्र पे नहीं गए जाके सजदा करके, जैसे हमारे यहाँ दरबारों में सजदे होते हैं। आपने जाके इसहाक अलैहिस्सलाम की कब्र पे जाके चादर चढ़ा दी हो, या इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कब्र पे नहीं। मांगना किससे है? दुआ उनके लिए कर रहे हैं, हम भी करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद में अला इब्राहिम व अला आले, तो हम दुआ आले इब्राहिम के लिए करते हैं, लेकिन मांगते किससे हैं? तो नबी ने ये बता दिया कि देखो, मैं अपनी शिकायत मुश्किल में किस किस अदालत में पेश कर रहा हूं। अब पता चला कि नबियों पे मुश्किल आती है तो मांगते किससे हैं? अल्लाह के अलावा किसी से मांगना जायज ही नहीं है। तो याकूब इतनी बड़ी निस्बतों वाला पैगंबर, देखें कोई छोटा निस्बत नहीं है। यहाँ तो थोड़ी सी निस्बत हो और वो पता नहीं डॉन बन जाता है, और जी मैं तो ये हूँ, वो अपना ऐसे तारुफ कराता है जैसे उसने जन्नत के सबको दाखिल करना है और सर्टिफिकेट इसी के पास है, ये तकसीम कर रहा है। यहाँ इतनी आजिज़ी, जिस फल पे, जिस दरख्त की टहनी पे फल होता है वो झुकी होती है। अब देखें ना, याकूब पैगंबर इतनी निस्बतें और झुकी टहनी, और आजिज़ी के साथ कह रहे हैं देखो अल्लाह की अदालत में बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे जिसके पास कुछ नहीं होता, यूं अकड़ा हुआ होता है, टहनी पे फल ना हो तो अकड़ी होगी ना, और फिर वो फतवे लगा रहा होगा। तो अब ये ऐसा आली नसब पैगंबर, ऐसा अजीम पैगंबर, आजमाइशें ही आजमाइशें जिस पर आई, और जिस पे खाली नहीं, उसके वालिद पे भी आजमाइशों के पहाड़ टूटे, बल्कि दादा पे तो आजमाइशों का पहाड़ नहीं, कई जबल टूट गए। और फिर आप कहते हैं या बनिया, अब ये अल्लाह का निज़ाम चला। वो दुआ हो गई थी ना, दुआ पीछे कर दी थी, तो अल्लाह का निज़ाम चला। पहले ये ज़हन में आई कभी नहीं, 40 साल बीत गए, कभी ज़हन में नहीं आया कि यूसुफ को भी तलाश करें, और अब अचानक ज़हन में आ गया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को तलाश करना चाहिए। खोया बिन्यामीन है और तलाश यूसुफ की भी साथ हो रही है, और आप अपने बेटों को क्या कह रहे हैं? या बनैया। अच्छा, बेटों को भी प्यार से कि मुजरिम है बेटे, मुलजिम है, मुजरिम है, लेकिन नहीं ओए करके नहीं, बल्कि उनको जो है बड़े प्यार से कह रहे हैं, या बनैया, ऐ मेरे बेटो, इज़हबू, चलो जाओ, अब मैं तुम्हें भेज रहा हूं। पहले तुम मुझसे कह रहे थे कि यूसुफ को भेज दो,
بنیامین کو بھیج دیں ہمارے ساتھ، لیکن آج میں تمہیں کہہ رہا ہوں کہ جاؤ تم اور مصر چلے جاؤ، اور کیا جا کے کرو؟ فتحسسوا من یوسف، جا کے یوسف کو تلاش کرو۔ یا بنیامین کا نام نہیں بولا، بلکہ پہلے نام کس کا بولا؟ یوسف کا، اور کہا آپ کو میں کہہ رہا ہوں چلو یہاں سے اور جا کے تلاش کرو۔ اب بات بنیامین کی ہونی چاہیے، لیکن بات چل پڑی یوسف علیہ السلام کی، ایسی محبت، اور چونکہ بنیامین کا پتہ تھا وہ زندہ ہے، یوسف کا تو پتہ ہی نہیں تھا کہ وہ زندہ ہے بھی یا نہیں۔ اب یہ علم غیب نبی کو بھی نہیں ہوتا، تو اس لیے آپ نے کہا جاؤ اور جا کر تم تلاش کرو، کس کو؟ فتحسسوا من یوسف واخیہ، اور یوسف کے بھائی کو بھی تلاش کرو۔ ولا تیأسوا من روح اللہ، اور یاد رکھو اللہ کے فضل سے نا امید کبھی نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ دینے والا ہے، اللہ ہی کرنے والا ہے۔ اچھا یہ پھر نسبت کس کی طرف کر دی کہ بھئی میں اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوں، اللہ کی عطا سے نا امید نہیں ہوں۔ انہ لا ییأس من روح اللہ، اور جو بھی اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جاتا ہے، اور الا القوم الکافرون، وہ کافروں کی صف میں کھڑا ہو جاتا ہے۔ نا امید نہیں ہونا چاہیے، نہیں جی اب تو یہ قوم سدھر ہی نہیں سکتی، اب تو اس ملک کا بیڑا پار ہو ہی نہیں سکتا، اب یہ لوگ ہمارے کبھی ٹھیک ہو ہی نہیں سکتے، یہ کام کبھی ہو ہی نہیں سکتا۔ سب کچھ ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کی طرف رخ تو موڑیں۔ اب آپ نے ایسے انداز میں تبلیغ کی، اچھا پریشانی میں بھی ایسا انداز ہے پیغمبر کا کہ پریشانی کے عالم میں بیٹے کی حال دیکھیں، والد کا اثر بیٹے میں جاتا ہے، والد پریشانی میں تبلیغ کر رہا ہے، پریشانی میں ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہم رونا دھونا کرتے ہیں، اور وہ اللہ کا تعارف کرا رہے ہیں، اللہ کی توحید عظمت کو بیان کر رہے ہیں، اور بیٹے کا یہ عالم ہے کہ یوسف علیہ السلام جیل میں قید ہیں، اور وہاں دو بندے اپنا خواب سنا رہے ہیں، اور وہ بندوں کا خواب ایک ایک آیت میں سن رہے ہیں، لیکن جواب دیتے ہوئے 4 آیتیں تبلیغ کر رہے ہیں۔ وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَاءِ إِبْرَاہِیمَ وَإِسْحَاقَ وَیَعْقُوبَ مَا كَانَ لَنَا أَن نُشْرِكَ بِاللَّهِ مِن شَیْءٍ ذَلِکَ۔ اب دیکھیے آپ کہہ رہے ہیں ادھر آپ خواب کی تعبیر بتائیں، تعبیر نہیں بتائی بلکہ ان کو تبلیغ شروع کر دی۔ دیکھو میں ان بڑوں کی اولاد ہوں جن کو یہ کہا جاتا ہے، تو میں کیسے شرک کر سکتا ہوں؟ مجھے زیب نہیں ہے تو تم کیوں شرک کرتے ہو؟ جب نبی کی اولاد کو جائز نہیں ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ نہ کرے، تو میں تمہیں بھی کہتا ہوں کہ تم سجدہ چھوڑ دو قبروں پہ اور یہ بتوں کے آگے، سجدہ کس کو کرو؟ اب یہ نبی یوسف کا آپ دیکھیے نا، اگر شروع کے جو ہمارا درس گزر گیا کہ آپ نے ان کی خواب کی تعبیر بعد میں بتائی، تبلیغ پہلے کی۔ ہمارے جماعت والوں کو عادت ہوتی ہے، تبلیغ والوں کو ہر جگہ تبلیغ شروع کر دیتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں جی دیکھو ان کو سکون ہی نہیں ہے، یہی تو طریقہ ہے نبوت ہے۔ یعقوب پیغمبر پریشان ہے، بیٹوں کہہ رہے ہیں بیٹوں دیکھو بات یہ ہے، نا امید نہیں ہونا چاہیے، اللہ پہ یقین رکھنا چاہیے، اللہ ہی سب کچھ کرتا ہے، اور میں اپنا غم بھی اللہ ہی کے حضور پیش کرتا ہوں۔ تو آپ نے غم میں بھی بیٹوں کی اصلاح اور تبلیغ کا معیار نہیں چھوڑا، تو ہمیں بھی ہر حال میں اللہ کی طرف لوگوں کو بلانا چاہیے۔ تو اب بیٹے جو ہے نا امید نہیں ہونا چاہیے، بیٹا جاؤ۔ اب جب بندہ اس طرح بچوں کی ترغیب دے گا، تربیت کرے گا، پھر وہ بچے کچھ بن کے دکھائیں گے۔ جب پہلے سے نا امید کر دیں گے اور مخلوق پہ یقین لے آئیں گے تو پھر وہ بچے کبھی نہیں بڑے بن سکتے۔ تو بچے گئے بازار مصر میں پہنچ گئے، اور ایک دم جو ہے بادشاہ کے سامنے حضور پیش ہو گئے۔ فلما دخلوا علیہ، جب وہ اس کے سامنے داخل ہوئے، قالوا یا ایھا العزیز، تو اس کو بڑے جو ہے لجاجت کے ساتھ اس کی خوشامد شروع کر دی۔ اچھا یوسف علیہ السلام کے لیے کیوں حضرت یعقوب نے کہا، تو اس کو بڑا لمبا بحث فرمائی ہے علامہ علوسی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر روح المعانی کے اندر۔ آپ نے فرمایا کہ جب وہ سامان میں سے پوٹلی واپس آ گئی، اور جو انہوں نے پیسے بھیجے تھے، چیزیں بھیجی تھی، وہ یوسف علیہ السلام نے واپس بھیج دی تھی، اور گھر میں آ کے کھلا تو یہ تو سامان واپس آ گیا ہمارا، تو یعقوب علیہ السلام نے واپس نہیں بھیجا۔ ایک تو پتہ چل گیا کہ انہوں نے ہمیں واپس لوٹایا ہے، اور ایک تو اس بات پر یعقوب علیہ السلام کو شک گزرا کہ وہ بادشاہ یا تو کوئی بہت ہی شریف النفس ہے، یا وہ ہماری نسل میں سے ہے، یا ہو سکتا ہے یوسف ہی نہ ہو۔ اور پھر جب بنیامین کو بلوایا اس نے تو ان کو اور گمان زیادہ ہونے لگا، پھر جب اس نے بنیامین کو روک لیا تو ان کو پھر اور گمان ہونے لگا۔ تو اس بات پہ انہوں نے کہا کہ بیٹو جاؤ
جا کے اب یوسف کو بھی تلاش کرو۔ اور پھر یہ وہاں پہنچے تو انہوں نے جا کے کہا یا ایھا العزیز مسنا و اہلنا الضر، تو اے بادشاہ ہمیں بھی اور ہمارے گھر والوں کو بھی تکلیفوں نے چھو لیا ہے، حد درجے پریشانیاں آ چکی ہیں ہمارے پاس، غربت ہے، افلاس ہے، تنگ دستی ہے۔ وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ، ہم لائے ہیں آپ کے پاس یہ جو ہمارے پاس گھر میں جتنا پڑا ہوا تھا جو کچھ بھی، اور مزجاۃ بیکار چیزیں، مزجات کہتے ہیں ان چیزوں کو جو چلتی نہیں ہیں۔ جیسے آپ کے گھر میں کتنے کپڑے ایسے ہوں گے جو کوئی خریدے گا بھی نہیں اور کوئی غریب بھی نہیں لے گا، ایسے ہوتے ہیں۔ جوتے ایسے بھی ہوں گے آپ کے گھر میں جو کوئی غریب بھی لینے کو تیار نہیں ہوگا کہ میں پہنوں، یہ تو مجھے بھی نہیں پسند، اور کوئی مانگنے والا بھی آپ سے نہیں لے گا۔ اچھا کئی ایسی چیزیں ہوں گی، کھانے بھی ایسے کئی ہوں گے فریج میں رکھے ہوئے 1-2 ہفتے سے، تو جو کوئی بھی نہیں کھانے کو تیار ہوگا، ایسے ہوتا ہے نا یہ۔ تو اب وہ کیا کریں گے کہ انہوں نے وہ ساری وہی چیزیں اٹھائی جو کوئی لینے کو تیار، اور گھر میں تھا ہی کچھ نہیں، وہی بیکار چیزیں یوں تھیلے میں ڈالی اور کہا ہے بادشاہ یہ جو ہمارے پاس تھا نا جمع پونچھی، یہ مزجات بیکار چیزیں ہیں، سکے بھی ایسے ہیں جو چلتے ہی نہیں ہیں، وہ بیکار سکے ہیں، لیکن کیا کریں ہم یہی تھا لے آئے۔ فَأَوْفِ لَنَا الْكَيْلَ، آپ ہمیں اس کے بدلے میں وزن پورا دے دیں، جو آپ ناپ کے تول کے اونٹ بھر کے لد کے دیتے ہیں ہمیں وہ پورا دے دیں۔ اگر یہ نہیں بھی چلتا نا وَتَصَدَّقْ عَلَيْنَا، تو آپ ہم پہ صدقہ کر دیں، خیرات کر دیں ہم پر۔ اب یہ ہمارے نبی کی اولاد خیرات نہیں لے سکتی، ہمارے نبی کو دیکھیے، ہمارے نبی اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، یہ یعقوب علیہ السلام اسحاق علیہ السلام کی اولاد میں سے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں آپ ہم پہ خیرات کر۔ اگر یہ سکے نہیں بھی چلتے یہ سامان تو بادشاہ کوئی بات نہیں، آپ نے اس کو ریجیکٹ نہیں کرنا کہ نہیں یہ لے جاؤ، یہ نہیں چلتا، آپ ہم پہ خیرات ہی کر دیں۔ ہمارے حالات اتنے خراب ہیں کہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے، نہ ہمارے پاس نہ ہمارے گھر والوں کے پاس۔ اور ہمارے نبی کے اہل بیت، ہمارے نبی نے حضرت حسن یا حسین کے منہ سے کھجور صدقے والی ڈھیری سے انہوں نے اٹھا لی، تو حضور نے انگلی اندر کر کے یہاں سے باہر نکالی اور فرمایا کہ اے حسن یا حسین، اہل بیت کے لیے صدقہ حرام ہے۔ ہمارے نبی کے گھرانے کے لیے، نبی کے آل عباس ہوں، آل جعفر ہوں، آل عقیل ہوں، یا آل حارث ہوں، یا آل علی ہوں، حسن و حسین، ان کے لیے زکوٰۃ صدقہ حرام ہے، ان کو آپ نہیں دے سکتے۔ آپ انہیں ہدیہ دیں، نبی کے اہل بیت سے پیار کرتے ہیں تو انہیں تحفے دیا کریں، تو پھر آپ ان کو گفٹ دیں، آپ ان کو ویسے ہدیہ دے دیں۔ تو یہاں پہ فرمایا آپ ہمیں پھر خیرات ہی کر دیں۔ ان اللہ یجزی المتصدقین، اس لیے کہ اللہ خیرات کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، اللہ کو بڑے پسند ہیں جو صدقہ خیرات کرتے ہیں۔ یہ آیت کریمہ جن پہ پریشانیاں آ جائیں، مشکلات آ جائیں، حد درجے پریشانی بڑھ جائے، کوئی بڑی آزمائش آ جائے، یا کوئی کام ایسا ہے جو ہو نہیں رہا، یا آپ پہ الزام و تہمت لگ گئی ہے، یا آپ کا کوئی جدا کر دیا گیا ہے، یا پھر شادی من پسند نہیں ہو رہی، یا شادی ہو کے ٹوٹ جاتی ہے، یا اولاد نہیں ہو رہی، کوئی بھی دنیا کا کام ہو، نوکری نہ ہو رہی ہو، آپ ہر کام کے لیے یہ خاص طور پہ عمل بہت پر تاثیر ہے کہ آیت نمبر 86 ہے، یہ آیت نمبر 86 سورہ یوسف، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، اتنا جملہ، انما اشکو بثی وحزنی الی اللہ، یہ آپ 313 بار پڑھیں، اور اس کو آپ 1 مہینے تک پڑھیں، 1 مہینہ پورے 30 دن اس کا وظیفہ کریں، کسی بھی وقت پڑھ لیں، اور اس کے اول آخر لازماً درود شریف پڑھیں، درود ابراہیمی، تاکہ جس نے یہ دعا کی تھی اس پر آپ سلام بھیجیں، یعقوب علیہ السلام اور آل ابراہیم یہ ساری پر، اور پھر اس دعا کو پڑھ کے آپ دعا کریں، اللہ آپ کی مراد کو پورا فرما دے گا، اللہ آپ کے کام کو حل فرمائے گا، اور اللہ کی غیبی مدد و طاقت آپ کو نظر آئے گی۔ یہ الفاظ حضرت یعقوب علیہ السلام کے ہیں، سیدہ کائنات عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے بھی انہی الفاظ کے ساتھ دعا کی، اور جو مسلمان اس کو پڑھے گا اللہ اس کی مرادوں کو پورا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب